Hello and welcome to Indie Stories episode 16. Starting with this episode, we are entering a new phase of our program. As I announced last week, stories will be broadcast in the language in which they were written. And we start this week with a story by Krishan Chandar, the eminent Urdu fiction writer who weaved poetry into his prose writing. This love story is set in Kashmir, and even if you have never visited this place, you can smell the purified, fragrant air of the valley in Krishnachandra's writing. Let us listen to the story Pure Chand Ki Raat in its original Urdu version. Pure Chand Ki Raat, Krishnachandra. अप्रैल का महीना था। बादाम की डालियां फूलों से लद गई थीं और हवा में बर्फीली खुनकी के बावजूद बहार की लताफत आ गई थी। बुलंदो बाला तंगों के नीचे मखमली धूप पर कहीं कहीं बर्फ के टुकड़े सफेद फूलों की तरह खिले हुए नजर आ रहे थे। अगले माह तक ये सफेद फूल इसी धूप में जज्ब हो जाएंगे और धूप का रंग गहरा सब्जा हो जाएगा और बादाम की शाखों पर हरे हरे बादाम पुखराज के नगीनों की तरह झिलमिलाएंगे और नीलगू पहाड़ों के चेहरों से कोहरा दूर होता जाएगा और इस झील के पुल के पार पगडंडी की खाक मलायम भेड़ों की जानी पहचानी बा से झुंझुना उठेगी और फिर इन बुलंदों वाला तंगों के नीचे चरवाहे भेड़ों के जिस्मों से सर्दियों की पली हुई मोटी मोटी गफून गर्मियों में कुतरते जाएंगे और गीत गाते जाएंगे। लेकिन अभी अप्रैल का महीना था। अभी तंगों पर पत्तियां ना फूटी थीं। अभी पहाड़ों पर बर्फ का कोहरा था। अभी पगडंडी का सीना भेड़ों की आवाज से गूंजा न था। अभी समल की झील पर कमल के चिराग रोशन न हुए थे। झील का गहरा सब्ज पानी अपने सीने के अंदर इन लाखों रूपों को छुपाए बैठा था जो बहार की आमद पर यकायक इसकी सतह पर एक मासूम और बेलौस हंसी की तरह खिल जाएंगे। पुल के किनारे किनारे बादाम के पेड़ों की शाखों पर शगुफे चमकने लगे थे। अप्रैल में ज़मस्तान की आखिरी शब में जब बादाम के फूल जागते हैं और बहार के नकीब बनकर झील के पानी में अपनी कश्तियां तराते हैं, फूलों के नन्हे नन्हे शिकारे सतह आब पर रक्सा और लर्जा बहार की आमद के मुंतज़िर हैं। पुल के जंगले का सहारा लेकर मैं एक अरसा से उसका इंतज़ार कर रहा था। सहपहर ख़त्म हो गई, शाम आ गई। झील पुलर को जाने वाले हाउस बोट पुल की संगलाखी मेहराबों के बीच से गुजर गए और अब वो उफ़क़ की लकीर पर कागज़ की नाव की तरह कमज़ोर और बेबस नज़र आ रहे थे। शाम का करमजी रंग आसमान के इस किनारे से उस किनारे तक फैलता गया और करमजी से सुरमई और सुरमई से स्याह होता गया, हत्ता कि बादाम के पेड़ों की कतार की ओट में पगडंडी भी सो गई और फिर रात के सन्नाटे में पहला तारा किसी के गीत की तरह चमक उठा। हवा की खनकी तेज तर होती गई और नथने उसके बर्फीले लम्स से सुन हो गए। फिर चांद निकल आया और फिर वो आ गई, तेज तेज कदमों से चलती हुई, बल्कि पगडंडी के ढलान पर दौड़ती हुई वो बिल्कुल मेरे करीब आके रुक गई। उसने आहिस्ता से कहा, हाय। उसकी सांस तेजी से चल रही थी, फिर रुक जाती, फिर तेजी से चलने लगती।
اس نے میرے شانوں کو اپنی انگلیوں سے چھوا اور پھر اپنا سر وہاں رکھ دیا، اور اس کے گہرے سیاہ بالوں کا پریشان گھنا جنگل دور تک میری روح کے اندر پھیلتا چلا گیا، اور میں نے اس سے کہا، سپہر سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ اس نے ہنس کر کہا، اب رات ہو گئی ہے، بڑی اچھی رات ہے۔ اس نے اپنا کمزور ننھا چھوٹا سا ہاتھ میرے دوسرے شانے پر رکھ دیا، اور جیسے بادام کے پھولوں سے بھری شاخ جھک کر میرے کندھے پر سو گئی۔ دیر تک وہ خاموش رہی، دیر تک میں بھی خاموش رہا۔ پھر وہ آپ ہی آپ ہنسی بولی، ابا میری پگڈنڈی کے موڑ تک میرے ساتھ آئے تھے، کیونکہ میں نے کہا مجھے ڈر لگتا ہے، آج مجھے اپنی سہیلی رجو کے گھر سونا ہے۔ سونا نہیں، جاگنا ہے، کیونکہ بادام کے پہلے شگوفوں کی خوشی میں ہم سب سہیلیاں رات بھر جاگیں گی اور گیت گائیں گی، اور میں تو سہ پہر سے تیاری کر رہی تھی ادھر آنے کی، لیکن دان صاف کرنا تھا، اور کپڑوں کا یہ جوڑا جو کل دھویا تھا آج سوکھا نہ تھا، اسے آگ پر سکھایا، اور اماں جنگل سے لکڑیاں چننے گئی تھی، وہ ابھی آئی نہ تھی، اور جب تک وہ نہ آتی میں مکئی کے بھٹے اور خشک خوبانیاں اور جروالو تمہارے لیے کیسے لا سکتی تھی۔ دیکھو یہ سب کچھ لائی ہوں تمہارے لیے۔ ہائے تم سچ مچ خفا کھڑے ہو، میری طرف دیکھو، میں آ گئی ہوں، پورے چاند کی رات ہے، آؤ کنارے لگی کشتی کھولیں اور جھیل کی سیر کریں۔ اس نے میری آنکھوں میں دیکھا، اور میں نے اس کی محبت اور حیرت میں گم پتلیوں کو دیکھا، جن میں اس وقت چاند چمک رہا تھا، اور یہ چاند مجھ سے کہہ رہا تھا، جاؤ کشتی کھول کے جھیل کے پانی پر سیر کرو۔ آج بادام کے پہلے شگوفوں کا مسرت بھرا تہوار ہے۔ آج اس نے تمہارے لیے اپنی سہیلیوں، اپنے ابا، اپنی ننھی بہن اور اپنے بڑے بھائی سب کو فریب میں رکھا ہے، کیونکہ آج پورے چاند کی رات ہے، اور بادام کے سفید خشک شگوفے برف کے گالوں کی طرح چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں، اور کشمیر کے گیت اس کی چھاتیوں میں بچے کے دودھ کی طرح امڑ آئے ہیں، اور اس کی گردن میں تم نے موتیوں کی یہ ست لڑی دیکھی، یہ سرخ ست لڑی اس کے گلے میں ڈال دی، اور اس سے کہا، تو آج رات بھر جاگے گی، آج کشمیر کی بہار کی پہلی رات ہے، آج تیرے گلے میں کشمیر کے گیت یوں کھلیں گے جیسے چاندنی رات میں زعفران کے پھول کھلتے ہیں، یہ سرخ ست لڑی پہن لے۔ چاند نے یہ سب کچھ اس کی حیران پتلیوں سے جھانک کے دیکھا، پھر یکا یک کہیں ایک پیڑ پر ایک بلبل نغمہ سرا ہو اٹھی، اور کشتیوں میں چراغ جلملانے لگے، اور تنگوں سے پرے بستی میں گیتوں کی مدھم صدا بلند ہوئی، گیت اور بچوں کے کہکہے اور مردوں کی بھاری آوازیں اور ننھے بچوں کے رونے کی میٹھی صدائیں، اور چھتوں سے زندگی کا آہستہ آہستہ سلگتا ہوا دھواں، اور شام کے کھانے کی مہک، مچھلی بھات اور کڑم کے ساگ کا نرم نمکین اور لطیف ذائقہ، اور پورے چاند کی رات کا بہار آفریں جوبن۔ میرا غصہ دھل گیا، میں نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا اور اس سے کہا، آؤ چلیں جھیل پر۔ پل گزر گیا، پگڈنڈی گزر گئی، بادام کے درختوں کی قطار ختم ہو گئی، تلہ گزر گیا۔ اب ہم جھیل کے کنارے کنارے چل رہے تھے، جھاڑیوں میں مینڈک بول رہے تھے، مینڈک اور جھینگر اور بینڈے، ان کی بے ہنگم صداؤں کا شور بھی ایک نغمہ بن گیا تھا، ایک خوابناک سمفنی، اور سوئی ہوئی جھیل کے بیچ میں چاند کی کشتی کھڑی تھی، ساکن، چپ چاپ، محبت کے انتظار میں، ہزاروں سال سے اسی طرح کھڑی تھی، میری اور اس کی محبت کی منتظر، تمہاری اور تمہارے محبوب کی مسکراہٹ کی منتظر،
انسان کو چاہنے کی آرزو کی منتظر، یہ پورے چاند کی حسین پاکیزہ رات کسی کنواری کے بیچ ہوئے جسم کی طرح محبت کے مقدس لمس کی منتظر ہے۔ کشتی خوبانی کے ایک پیڑ سے بندھی تھی جو بالکل جھیل کے کنارے اگا تھا۔ یہاں پر زمین بہت نرم تھی اور چاندنی پتوں کی اوٹ سے چھنتی ہوئی نظر آ رہی تھی، اور مینڈک ہولے ہولے گا رہے تھے، اور جھیل کا پانی بار بار کنارے کو چومتا جاتا تھا، اور اس کے چومنے کی صدا بار بار ہمارے کانوں میں آ رہی تھی۔ میں نے دونوں ہاتھ اس کی کمر میں ڈال دیے اور اسے زور زور سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ جھیل کا پانی بار بار کنارے کو چوم رہا تھا۔ پہلے میں نے اس کی آنکھیں چومی اور جھیل کی سطح پر لاکھوں کمل کھل گئے۔ پھر میں نے اس کے رخسار چومے اور نرم ہواؤں کے لطیف جھونکے یکا یک بلند ہو کے سدھا گیت گانے لگے۔ پھر میں نے اس کے ہونٹ چومے اور لاکھوں مندروں، مسجدوں اور کلیساؤں میں دعاؤں کا شور بلند ہوا، اور زمین کے پھول اور آسمان کے تارے اور ہواؤں میں اڑنے والے بادل سب مل کے ناچنے لگے۔ پھر میں نے اس کی ٹھوڑی کو چوما اور پھر اس کی گردن کے پیچ و خم کو، اور کمل کھلتے کھلتے سمٹتے گئے کلیوں کی طرح، اور گیت بلند ہو کے مدھم ہوتے گئے، اور ناچ دھیما پڑتا تا رک گیا۔ اب وہی مینڈک کی آواز تھی اور وہی جھیل کے نرم نرم بوسے، اور کوئی چھاتی سے لگا سسکیاں لے رہا تھا۔ میں نے آہستہ سے کشتی کھولی، وہ کشتی میں بیٹھ گئی۔ میں نے چپو اپنے ہاتھ میں لے لیا اور کشتی کو کھہ کر جھیل کے مرکز میں لے گیا۔ یہاں کشتی آپ ہی آپ کھڑی ہو گئی، نہ ادھر بہتی تھی نہ ادھر۔ میں نے چپو اٹھا کر کشتی میں رکھ لیا۔ اس نے پوٹلی کھولی، اس میں سے جروالو نکال کر مجھے دیے، خود بھی کھانے لگی۔ جروالو خشک تھے اور کھٹے میٹھے۔ وہ بولی، یہ پچھلی بہار کے ہیں۔ میں جروالو کھاتا رہا اور اس کی طرف دیکھتا رہا۔ وہ آہستہ سے بولی، پچھلی بہار میں تم نہ تھے۔ پچھلی بہار میں میں نہ تھا، اور جروالو کے پیڑ پھولوں سے بھر گئے تھے، اور ذرا سی شاخ ہلانے پر پھول ٹوٹ کر سطح زمین پر موتیوں کی طرح بکھر جاتے تھے۔ پچھلی بہار میں میں نہ تھا، اور جروالو کے پیڑ پھلوں سے لدے پھندے تھے، سب جروالو، سخت کھٹے جروالو جو نمک مرچ لگا کے کھائے جاتے ہیں، اور زبان سی سی کرتی ہے اور ناک بہنے لگتی ہے، اور پھر بھی کھٹے جروالو کھائے جاتے تھے۔ پچھلی بہار میں نہ تھا، اور یہ سب جروالو پک کے پیلے اور سنہرے اور سرخ ہوتے گئے، اور ڈال ڈال میں مسرت کے سرخ شگوفے جھوم رہے تھے، اور مسرت بھری آنکھیں، چمکتی ہوئی معصوم آنکھیں انہیں جھومتا ہوا دیکھ کر رقص سا کرنے لگتی۔ پچھلی بہار میں نہ تھا، اور سرخ جروالو خوبصورت ہاتھوں نے اکٹھے کر لیے، خوبصورت لبوں نے ان کا تازہ رس چوسا اور انہیں اپنے گھر کی چھت پر لے جا کر سوکھنے کے لیے رکھ دیا کہ جب یہ جروالو سوکھ جائیں گے، جب ایک بہار گزر جائے گی اور دوسری بہار آنے کو ہوگی، تو میں آؤں گا اور اس کی لذت سے لطف اندوز ہو سکوں گا۔ جروالو کھا کے ہم نے خشک خوبانیاں کھائیں۔ خوبانی پہلے تو بہت میٹھی معلوم نہ ہوتی تھی، مگر جب دہن کے لعاب میں گھل جاتی تو شہد و شکر کا مزہ دینے لگتی۔ نرم نرم، بہت میٹھی ہیں یہ، میں نے کہا، اور اس نے ایک گٹھلی کو دانتوں سے توڑا اور خوبانی کا بیج نکال کے مجھے دیا، کھاؤ۔ بیج بادام کی طرح میٹھا تھا۔ ایسی خوبانیاں میں نے کبھی نہیں کھائیں۔ اس نے کہا، یہ ہمارے آنگن کا پیڑ ہے، ہمارے ہاں خوبانی کا ایک ہی پیڑ ہے،
مگر اتنی بڑی اور سرخ اور میٹھی خوبانیاں ہوتی ہیں اس کی کہ میں کیا کہوں۔ جب خوبانیاں پک جاتی ہیں تو میری ساری سہیلیاں اکٹھی ہو جاتی ہیں اور خوبانیاں کھلانے کو کہتی ہیں پچھلی بہار میں۔ اور میں نے سوچا پچھلی بہار میں نہ تھا، مگر خوبانی کا پیڑ آنگن میں اسی طرح کھڑا تھا۔ پچھلی بہار میں وہ نازک نازک پتوں سے بھر گیا تھا، پھر ان میں کچی خوبانیوں کے سبز اور نوکیلے پھل لگے تھے۔ ابھی ان خوبانیوں میں گٹھلی پیدا نہ ہوئی تھی اور یہ کچے کھٹے پھل دوپہر کے کھانے کے ساتھ چٹنی کا کام دیتے تھے۔ پچھلی بہار میں نہ تھا اور پھر ان خوبانیوں میں گٹھلیاں پیدا ہو گئی تھیں اور خوبانیوں کا رنگ ہلکا سبز ہونے لگا تھا اور گٹھلیوں کے اندر نرم نرم بیج اپنے ذائقے میں سبز باداموں کو بھی مات کرتے تھے۔ پچھلی بہار میں نہ تھا اور یہ سرخ سرخ خوبانیاں جو اپنی رنگت میں کشمیری دوشیزاؤں کی طرح شبیہ تھیں اور ایسی ہی رسدار سب پتوں کے جھومروں سے جھانکتی نظر آتی تھیں۔ پھر الڑ لڑکیاں آنگن میں ناچنے لگیں اور چھوٹا بھائی درخت کے اوپر چڑھ گیا اور خوبانیاں توڑ توڑ کر اپنی بہن کی سہیلیوں کے لیے پھینکتا گیا۔ کتنی میٹھی تھیں وہ پچھلی بہار کی رس بھری خوبانیاں جب میں نہ تھا۔ خوبانیاں کھا کے اس نے مکئی کا بھٹا نکالا، ایسی سوندھی سوندھی خوشبو تھی، سنہرا سینکا ہوا بھٹا اور کرکرے دانے صاف شفاف موتیوں کی سی جلا لیے ہوئے اور ذائقے میں بے حد شیریں۔ وہ بولی یہ مصری مکئی کے بھٹے ہیں، بے حد میٹھے۔ میں نے بھٹا کھاتے ہوئے کہا۔ وہ بولی پچھلی فصل کے رکھے تھے گھڑوں میں چھپا کے، اماں کی آنکھ سے اوجھل۔ میں نے بھٹا ایک جگہ سے کھایا، دانے کی چند قطاریں رہنے دیں، پھر اس نے اسی جگہ سے کھایا اور دانوں کی چند قطاریں میرے لیے رہنے دیں جنہیں میں کھانے لگا، اور اس طرح ہم دونوں ایک ہی بھٹے سے کھاتے گئے۔ اور میں نے سوچا یہ مصری مکئی کے بھٹے کتنے میٹھے ہیں، یہ پچھلی فصل کے بھٹے، جب تو تھی لیکن میں نہ تھا، جب تیرے باپ نے ہل چلایا تھا کھیتوں میں، گوڑی کی تھی، بیج بوئے تھے، بادلوں نے پانی دیا تھا، زمین نے سبز سبز رنگ کے چھوٹے چھوٹے پودے اگائے تھے جن میں تو نے نلائی کی تھی، پھر پودے بڑے ہو گئے تھے اور ان کے سروں پر سریاں نکل آئی تھیں اور ہوا میں جھومنے لگی تھی، اور تو مکئی کے پودوں پر ہرے ہرے بھٹے دیکھنے جاتی تھی جب میں نہ تھا، لیکن بھٹوں کے اندر دانے پیدا ہو رہے تھے، دودھ بھرے دانے جن کی نازک جلد کے اوپر اگر ذرا سا بھی ناخن لگا جائے تو دودھ باہر نکل آتا ہے۔ ایسے نرم و نازک بھٹے اس دھرتی نے اگائے تھے اور میں نہ تھا، اور پھر یہ بھٹے جوان اور توانا ہو گئے اور ان کا رس پختہ ہو گیا، پختہ اور سخت۔ اب ناخن لگانے سے کچھ نہ ہوتا تھا، اپنے ناخن ہی کے ٹوٹنے کا احتمال تھا۔ بھٹوں کی مونچھیں جو پہلے پیلی تھیں اب سنہری اور آخر میں سیاہی مائل ہوتی گئیں۔ مکئی کے بھٹوں کا رنگ زمین کی طرح بھورا ہوتا گیا۔ میں جب بھی نہ آیا تھا اور کھیتوں میں کھلیان لگے اور کھلیانوں میں بیل چلے اور بھٹوں سے دانے الگ ہو گئے، اور تو نے اپنی سہیلیوں کے ساتھ محبت کے گیت گائے اور تھوڑے سے بھٹے چھپا کے اور سینک کے الگ رکھ دیے جب میں نہ تھا۔ دھرتی تھی، تخلیق تھی، محبت کے گیت تھے، آگ پر سینکے ہوئے بھٹے تھے، لیکن میں نہ تھا۔ میں نے مسرت سے اس کی طرف دیکھا اور کہا آج پورے چاند کی رات کو جیسے ہر بات پوری ہو گئی ہے، کل تک پوری نہ تھی، آج پوری ہے۔ اس نے بھٹا میرے منہ سے لگا دیا، اس کے ہونٹوں کا گرم گرم لمس ابھی تک اس بھٹے پر تھا۔ میں نے کہا میں تمہیں چوم لوں؟ وہ بولی ہش، کشتی ڈوب جائے گی۔ تو پھر کیا کریں؟ میں نے پوچھا۔ وہ بولی
डूब जाने दो। वो पूरे चांद की रात मुझे अब तक नहीं भूलती। मेरी उम्र 70 बरस के करीब है, लेकिन वो पूरे चांद की रात मेरे जहन में इस तरह चमक रही है जैसे अभी वो कल आई थी। ऐसी पाकीज़ा मोहब्बत मैंने आज तक नहीं की होगी, उसने भी नहीं की होगी। वो जादू ही कुछ और था जिसने पूरे चांद की रात को हम दोनों को एक दूसरे से यूं मिला दिया कि वो फिर घर नहीं गई। उसी रात मेरे साथ भाग आई और हम 5-6 दिन तक मोहब्बत में खोए हुए बच्चों की तरह इधर उधर जंगलों के किनारे, नदी नालों पर, अखरोटों के साए तले घूमते रहे, दुनिया और माफिया से बेखबर। फिर मैंने इसी झील के किनारे एक छोटा सा घर खरीदा और उसमें हम दोनों रहने लगे। कोई 1 महीने के बाद मैं श्रीनगर गया और उससे ये कह के गया कि तीसरे दिन लौट आऊँगा। तीसरे दिन मैं लौट आया तो क्या देखता हूँ कि वो एक नौजवान से घुल मिल के बातें कर रही है। वो दोनों एक ही रकाबी में खाना खा रहे थे, एक दूसरे के मुंह में लकमे डालते जाते थे और हंसते जाते थे। मैंने उन्हें देख लिया, लेकिन उन्होंने मुझे नहीं देखा। वो अपनी मसरत में इस कदर महव थे कि उन्होंने मुझे नहीं देखा। और फिर मैंने सोचा कि ये पिछली बहार या इससे भी पिछली बार का महबूब है जब मैं न था, और फिर शायद आगे भी कितनी ही ऐसी बहारें आएंगी, कितनी ही पूरे चांद की रातें जब मोहब्बत की एक फाहिशा औरत की तरह बेकाबू हो जाएगी और उरिया होकर रक्स करने लगेगी। आज तेरे घर में खज़ां आई है जैसे हर बहार के बाद आती है। अब तेरा यहाँ क्या काम? इसलिए मैं ये सोचकर उससे मिले बगैर ही वापस चला गया और फिर अपनी बहार से कभी नहीं मिला। और अब मैं 48 बरस के बाद लौट के आया हूँ। मेरे बेटे मेरे साथ हैं। मेरी बीवी मर चुकी है, लेकिन मेरे बेटों की बीवियाँ और उनके बच्चे मेरे साथ हैं। और हम लोग सैर करते करते समल झील के किनारे आ निकले हैं। और अप्रैल का महीना है और सहपहर से शाम हो गई है और मैं देर तक पुल के किनारे खड़ा बादाम के पेड़ों की कतारें देखता जाता हूँ और खुनक हवा में सफ़ेद शगुफ़ों के गुच्छे लहराते जाते हैं और पगडंडी की खाक पर से किसी के जाने पहचाने कदमों की आवाज़ सुनाई नहीं देती। एक हसीन दोशीज़ा लड़की हाथों में एक छोटी सी पोटली दबाए पुल पर से भागती हुई गुजर जाती है और मेरा दिल धक से रह जाता है। दूर पार तंगों से परे बस्ती में कोई बीवी अपने खाविंद को आवाज़ दे रही है। वो उसे खाने पर बुला रही है। कहीं से एक दरवाज़ा बंद होने की सदा आती है और एक रोता हुआ बच्चा यकायक चुप हो जाता है। छतों से धुआं निकल रहा है और परिंदे शोर मचाते हुए एकदम दरख्तों की घनी शाखों में अपने पर फड़फड़ाते हैं और फिर एकदम चुप हो जाते हैं। ज़रूर कोई मांझी गा रहा है और उसकी आवाज़ गूंजती गूंजती उफ़ुक के उस पार गुम होती जा रही है। मैं पुल को पार करके आगे बढ़ता हूँ। मेरे बेटे और उनकी बीवियाँ और बच्चे मेरे पीछे आ रहे हैं। वो अलग अलग टोलियों में बटे हुए हैं। यहाँ पर बादाम के पेड़ों की कतार ख़त्म हो गई, तल्ला भी ख़त्म हो गया। झील का किनारा है, ये खुबानी का दरख्त है, लेकिन कितना बड़ा हो गया है। मगर कश्ती, ये कश्ती है, मगर क्या ये वही कश्ती है? सामने वो घर है, मेरी पहली बहार का घर, मेरे पूरे चांद की रात की मोहब्बत। घर में रोशनी है, बच्चों की सदाएं हैं, कोई भारी आवाज़ में गाने लगता है, कोई बुढ़िया उसे चीख कर चुप करा देती है। मैं सोचता हूँ आधी सदी हो गई, मैंने इस घर को नहीं देखा। देख लेने में क्या हर्ज है? आखिर मैंने उसे ख़रीदा था। देखा जाए तो मैं अभी तक उसका मालिक हूँ। देख लेने में हर्ज ही क्या है? मैं घर के अंदर चला जाता हूँ। बड़े अच्छे प्यारे बच्चे हैं। एक जवान औरत अपने खाविंद के लिए रकाबी में खाना रख रही है। मुझे देखकर ठिठक जाती है।
दो बच्चे लड़ रहे थे, मुझे देखकर हैरत से चुप हो जाते हैं। बुढ़िया जो अभी गुस्से में डांट रही थी, थंब के पास आके खड़ी हो जाती है और कहती है, कौन हो तुम? मैंने कहा, ये घर मेरा है। वो बोली, तुम्हारे बाप का है? मैंने कहा, मेरे बाप का नहीं, मेरा है। कोई 48 साल हुए मैंने इसे खरीदा था। बस उस वक्त तो यूं ही मैं इसे देखने चला आया। आप लोगों को निकालने के लिए नहीं आया हूँ। ये घर तो बस समझिए अब आपका ही है। मैं तो यूं ही। मैं ये कहकर लौटने लगा। बुढ़िया की उंगलियां सख्ती से थंब पर जम गईं। उसने सांस जोर से अंदर को खींची। तो तुम हो? अब इतने बरस के बाद कैसे कोई पहचाने? वो थंब से लगी देर तक खामोश खड़ी रही। मैं नीचे आंगन में चुपचाप खड़ा उसकी तरफ देखता रहा। फिर वो आप ही आप हंस दी और बोली, आओ मैं तुम्हें अपने घर के लोगों से मिलाऊं। देखो, ये मेरा बड़ा बेटा है, ये उससे छोटा है, ये बड़े बेटे की बीवी है, ये मेरा बड़ा पोता है, सलाम करो बेटा। ये पोती, ये मेरा खाविंद है। शश, इसे जगाना नहीं, परसों से इसे बुखार आ रहा है, सोने दो इसे। वो बोली, तुम्हारी क्या खातिर करूं? मैंने दीवार पर खूंटी से टंगे हुए मकई के भुट्टों को देखा। सेंके हुए भुट्टे, सुनहरे मोतियों के से शफाफ दाने। हम दोनों मुस्कुरा दिए। वो बोली, मेरे तो बहुत से दांत झड़ चुके हैं, जो हैं भी वो काम नहीं करते। मैंने कहा, यही हाल मेरा भी है, भुट्टा न खा सकूंगा। मेरे घर के अंदर घुसते देखकर मेरे घर के अफराद भी अंदर चले आए थे। अब खूब गहमा गहमी थी। बच्चे एक दूसरे से बहुत जल्द मिलजुल गए। हम दोनों आहिस्ता आहिस्ता बाहर चले आए और आहिस्ता आहिस्ता झील के किनारे चलते गए। वो बोली, मैंने 6 बरस तुम्हारा इंतज़ार किया, तुम उस रोज़ क्यों नहीं आए? मैंने कहा, मैं आया था, मगर तुम्हें किसी दूसरे नौजवान के साथ देखकर वापस चला गया था। क्या कहते हो? वो बोली, हाँ, तुम उसके साथ खाना खा रही थी एक ही रकाबी में, और वो तुम्हारे मुंह में और तुम उसके मुंह में लकमे डाल रही थी। वो एकदम चुप हो गई और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी, ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। क्या हुआ? मैंने हैरान होकर पूछा। वो बोली, अरे वो तो मेरा सगा भाई था। और फिर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। वो मुझसे मिलने के लिए आया था। उसी रोज़ तुम भी आने वाले थे। वो वापस जा रहा था। मैंने उसे रोक लिया कि तुम मिल के जाना। तुम फिर आए ही नहीं। वो एकदम संजीदा हो गई। 6 बरस मैंने तुम्हारा इंतज़ार किया। तुम्हारे जाने के बाद मुझे खुदा ने बेटा दिया, तुम्हारा बेटा, मगर 1 साल बाद वो भी मर गया। 4 साल और मैंने तुम्हारी राह देखी, मगर तुम नहीं आए। फिर मैंने शादी कर ली। 2 बच्चे बाहर निकल आए। खेलते खेलते एक बच्चा दूसरी बच्ची को मकई का भुट्टा खिला रहा था। उसने कहा, वो मेरा पोता है। मैंने कहा, वो मेरी पोती है। वो दोनों भागते भागते झील के किनारे दूर तक चले गए। जिंदगी के 2 खूबसूरत मरक्के। हम देर तक उन्हें देखते रहे और वो मेरे करीब आ गई। बोली, आज तुम आए हो तो मुझे अच्छा लग रहा है। मैंने अब अपनी ज़िंदगी बना ली है, उसकी सारी खुशियाँ और गम देखे हैं। मेरा हरा भरा घर है और आज तुम भी आए हो, मुझे ज़रा भी बुरा नहीं लग रहा। मैंने कहा, यही हाल मेरा है। सोचता था ज़िंदगी पर तुम्हें नहीं मिलूँगा, इसीलिए इतने बरस इधर कभी नहीं आया। अब आया हूँ तो ज़रा रत्ती भर भी बुरा नहीं लग रहा। उसकी पुतलियों में चांद चमक रहा था और वो चांद हैरत और मसरत से कह रहा था, इंसान मर जाते हैं लेकिन ज़िंदगी नहीं मरती। बहार ख़त्म हो जाती है लेकिन
پھر دوسری بہار آ جاتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی محبتیں بھی ختم ہو جاتی ہیں، لیکن زندگی کی بڑی اور عظیم سچی محبت ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ تم دونوں پچھلی بہار میں نہ تھے، یہ بہار تم نے دیکھی، اس سے اگلی بہار میں تم نہ ہوگے، لیکن زندگی پھر بھی ہوگی، اور جوانی بھی ہوگی، اور خوبصورتی اور رہنائی اور معصومیت بھی۔ بچے ہماری گود سے اتر پڑے کیونکہ وہ الگ سے کھیلنا چاہتے تھے۔ وہ بھاگتے ہوئے خوبانی کے درخت کے قریب چلے گئے جہاں کشتی بندھی تھی۔ میں نے پوچھا، یہ وہی درخت ہے؟ اس نے مسکرا کر کہا، نہیں، یہ دوسرا اور درخت ہے۔ That was پورے چاند کی رات، a love story written by Krishan Chandra. Love can take many forms, but if you have loved someone deeply, your love for that person will never die. Krishan Chandra's description of nature is realistic as well as mysterious. He creates colorful images one after the other with the power of his pen. It's going to be winter very soon, but this is the best time to watch changing colors of nature. Autumn is here. Be well and stay happy. I am Surinder Deol saying goodbye.